अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। ट्रैवल स्पेशल जर्नी की एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, आजकल हर 10 में से एक शख्स नफ्सियाती, जादुई और जिन्नात वाली बीमारियों में मुब्तला है, जिसकी वजह से आज का इंसान इस इंटरनेट वाले जदीद दौर में भी जाली डॉक्टरों और जाली मुआलजों के पास फंस जाता है, जिसकी वजह से उसकी बीमारी या उसकी मुसीबत तो दूर नहीं होती, लेकिन वो मज़ीद दुख और मुसीबतों में फंस जाता है। इन जाली आमलों और पीरों के आस्थानों से कैसे बचा जाए, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और आपको मिलवाएंगे रूहानी इंटरनेशनल मुआलिज कारी अब्दुल्ला से, जो अल्लाह के कलाम पाक के ज़रिए लोगों का बेहतरीन इलाज करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल पे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें। दोस्तों, आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं गुजरांवाला के शहर अलीपुर चट्टा की मशहूर रूहानी शख्सियत इंटरनेशनल रूहानी मुआलिज कारी अब्दुल्ला सादक नक्शबंदी कागानी से। जी दोस्तों, तो इस वक्त हम पहुंच चुके हैं रहायशगाह इंटरनेशनल रूहानी मुआलिज माहिर अमलियात व जिन्नात कारी अब्दुल्ला सादक नक्शबंदी। दोस्तों, आप इनका घर देख सकते हैं। इनका घर जो है शहर के बिल्कुल बीचों बीच है। जो आप जाली आमिल देखते हैं वो छुप के बैठे होते हैं गलियों में, मोहल्लों में और दूर दराज के इलाकों में, जहाँ पे किसी अदारे का या किसी पुलिस वाले का एक्सेस ना हो सके। तो ये देखें, रूहानी मुआलिज डॉक्टर कारी अब्दुल्ला सादक नक्शबंदी कागानी के घर पे हम मौजूद हैं और इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी दोस्तों, आप देख रहे हैं, तो इस वक्त हम मौजूद हैं कारी अब्दुल्ला सादिक की रहायशगाह पे। ये देख सकते हैं आप, ये कारी अब्दुल्ला साहब हैं। और डॉक्टर साहब ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे? ठीक है, ठीक है, शुक्र अल्लाह का। डॉक्टर साहब के लिए टाइम निकाल, मेहरबानी, आप आए अपना टाइम निकाल के। जी दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कारी साहब यहाँ पे जो है वो अपना अमल करते हैं। बाकायदा कारी साहब ने जो है CCTV कैमरे लगाए हुए हैं। ये सारा आप देख सकते हैं। जो जाली पीर होते हैं वो आपको पता है दूर दराज के इलाकों में बैठे होते हैं, जहाँ पे किसी सरकारी अदारे की एक्सेस ना हो, लेकिन कारी साहब ने देखें CCTV कैमरे लगाए हुए हैं और शहर के बीच में बैठे हुए हैं ये, क्योंकि जो असली बंदे होते हैं वो असली काम करते हैं और वो किसी से डरते और घबराते नहीं हैं। तो कारी अब्दुल्ला साहब से बात भी करते हैं और आपको वीडियो भी शुरू करते हैं। जी कारी साहब, ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे? ठीक है, खैरियत है मोहतरम। कारी साहब, हमने देखा है कि लोग जो हैं गम के मारे बुरे हाल परेशान लोग जिनको मतलब मसाइल होते हैं वो आपके पास आते हैं, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि वो जो है ना जाली आमलों के पास फंस जाते हैं। जिसकी क्या निशानी है कि असली और जाली में क्या फर्क है? असल में जो ये चीज़ होती है, आजकल दो ही किस्म की बीमारियां हैं, या जिन्नात का मतलब होता है जादू का, या रूहानी बीमारी होती है, या जिस्मानी बीमारी होती है। जिस्मानी बीमारियों वाला मसला हमारे पास नहीं, रूहानी बीमारियों वाला डॉक्टरों के पास नहीं। तो जो हमारे पास जब जो मरीज आते हैं, तो जिनको रूहानी मसला होता है, जैसे नजर बदली हो, जादू किसी ने किया कराया हो, या जिन्नात उसके ऊपर मुसल्लत किए हो, तो उनका इलाज करते हैं। उनको मेरा अल्लाह पाक शिफा अता फरमाता है। तो जो काबिल बंदे होते हैं इस फील्ड में, हमारी फील्ड में बहुत कम है काबिल बंदे, क्योंकि ये जो हमारी जो फील्ड है इसके अंदर ज़्यादातर रियाजत होती है, जिनको कहते हैं चिलाकशी। अल्लाह ताला के साथ यारी लगाना, अपने ना तज़किया नफ्स, जितना आपका तज़किया नफ्स अच्छा होगा, मिसाल के तौर पे अल्लाह के साथ आपका तल्लुक ज़्यादा होगा, इतनी आपकी लम के अंदर, अमल के अंदर रूहानियत आएगी, एक कशिश आएगी। ज़ाहिर बात है, जितने भी हसद वाले, नजर वाले, जादू वाले मरीज आते हैं, अगर आपके पास पावर होगी तो आप उनका इलाज करोगे। जैसे एक समुद्र है, समुद्र के अंदर अगर पानी होगा तो उससे अगर नहरें जाएगी। ज़ाहिर बात है, समुद्र में ही पानी अगर ना हो तो नहरें क्या आगे जाएगी?
اگر جس روحانی استانے پہ جاؤ گے، جس کے پاس پہلے روحانیت ہوگی وہی آگے لوگوں کو تقسیم کرے گا، لوگوں کو فیض یاب کرے گا. تو میرے پاس الحمدللہ پورے پاکستان سے نہیں بلکہ باہر کے ملکوں سے بھی بہت زیادہ لوگ آتے ہیں جو الحمدللہ میرے استانے سے مجھ سے فیض یاب ہو کے میرا اللہ میرے ہاتھ میں شفا ڈالیے فائدہ ہوتا ہے. اصل کئی لوگ ہوتے ہیں نا جن کو اصل میں نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں، تو لیکن وہ نظر ایسے ہی آتے ہیں جیسے ان کو کوئی سایہ یا کوئی اس طرح کوئی جن وغیرہ کا اثر ہے. لیکن وہ جب ماہر جو کالا جادو کرتے ہیں، جو روحانی علاج کرتے ہیں، ان کے پاس جاتے ہیں تو وہ ان کو دونوں ہاتھوں سے لوٹتے ہیں. تو ان سے کیسے بچا جائے؟ اس میں یہی ہوگا جو قابل بندے کہ ظاہر بات ہے ہمارا کام ہوتا ہے کہ اللہ کی مخلوق کو جتنا زیادہ ہو سکے فائدہ لے. ظاہر بات ہے اگر کوئی بندہ ہدیہ لیتا ہے، اپنا اس کا کام کرتا ہے، اگر ہدیہ لیتا ہے تو ہدیہ لینا چاہیے. ایک بندہ ڈاکٹروں کو 2 لاکھ 10 لاکھ روپے لے کے دے کے آتا ہے مگر فائدہ وہاں سے نہیں ہوتا. اگر یہاں اہل روحانیت کے بعد آتے ہیں، ظاہر بات اپنا ٹائم دے رہے ہیں، محنت کر رہے ہیں، ان کا کام ہی یہی ہوتا ہے. اگر وہ فائدہ ہوتا ہے، فائدہ ہونے کے بعد میرا سوال یہ ہے کہ ان کے پاس جاتے ہیں نا، ان کو نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں، یعنی کہ ڈاکٹری علاج کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن وہ ان کے پاس چل جاتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں اس کو اثر ہے سایہ، لیکن اس کو اصل میں ہوتا نہیں ہے. بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اس کو ذہنی کوئی بیماری ہے. اچھا وہ ظاہر بات ہے میرے پاس جتنے بھی کیس آ رہے ہیں محترم، میرے پاس اگر جناب کا مسئلہ ہے، میرے والا مسئلہ ہے نا، میں کہہ دیتا ہوں میرے والا مسئلہ ہے، ڈاکٹروں کے پاس بالکل نہیں جانا. میں تو کہہ دیتا ہوں تو جو لوگ اپنی دکانداری کے لیے کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں. حالانکہ کہ کسی کو اچھا راستہ بتانا بھی ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے، بہت بڑا ثواب ہے. جی قاری صاحب کا پیغام ہے کہ جو لوگ جعلی عمل کرتے ہیں، یہ لوگوں کو لوٹتے ہیں، تو یہ گناہ کبیرہ ہے اور اس سے بچا جائے. تو قاری صاحب کئی لوگ جو ہے کالے جادو کی طرف بھاگتے ہیں، کئی لوگ جو ہے روحانی علاج پہ مطلب جو ہے وہ یقین رکھتے ہیں. اس کالے جادو کی طاقت زیادہ ہوتی ہے روحانی علم سے؟ اصل مسئلہ ہے محترم کیا نام اس کا، سب سے جو مضبوط چیز ہے نا قرآن مجید ہے. قرآن مجید سے بڑی چیز کوئی بھی نہیں. اللہ کی طاقت سے، قرآن کی طاقت سے بڑھ کر کوئی بھی چیز نہیں. میرے پاس یہ میرا آپ کے چینل کے واسطے سے سر عام کھلی بات کرتا ہوں، کھلا چیلنج کرتا ہوں کہ ایک کالے جادو والا اگر آئے تو کالا جنتر منتر پڑھے، میں اللہ کی پاک کتاب پڑھوں گا، مگر میں انشاءاللہ دعوے سے کہتا ہوں قرآن مجید کی جو طاقت ہوگی کالے جادو کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں. کالا جادو اڑ جائے گا، بھاگ جائے گا. کیونکہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ نے الف سے لے کر نا قرآن مجید کی 1 ناس تک نا الف لام میم سے لے کے 1 ناس تک ہر آیت کے اندر اللہ نے قرآن مجید کے اندر شفا رکھی ہے. آج کل ہم قرآن مجید کی طرف نہیں جاتے، ہم نے غیر اس میں یہ ہوتا ہے بہت بڑے نقصان ہوتے ہیں. سب سے پہلی چیز ہے جب ہم کالے والے کے پاس جاتے ہیں ہمارا ایمان چلا جاتا ہے. اور سب سے قیمتی چیز کیا ہے اس دور میں؟ ایمان ہے. ایمان سے مضبوط چیز کوئی نہیں. کیوں ہر چیز مل جاتی ہے مگر ایمان ایک انسان کا چلا گیا تو کچھ بھی نہیں. تو جو ہماری فیلڈ میں اہل روحانیت جو ہیں وہ قرآن سے حدیث سے روحانی علاج کرتے ہیں اور اس میں اللہ تعالیٰ بہت سے لوگوں کو فائدہ دیتا ہے. صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ جو اکثر آج کل انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ہر بندے کے پاس موبائل ہے، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بندے کو ہر خبر ہے. جو ایک شہر والا جانتا ہے وہی ایک گاؤں والے کو خبر ہے. کوئی بھی چیز انٹرنیٹ پہ نہیں آتی ہے تو اس کو بھی معلوم ہوتی ہے. لیکن پھر بھی آج کے جدید دور کے اندر لوگ جو ہے جعلی عملوں کے پاس پھنس گئے ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے آستانے بنائے ہوتے ہیں، چادریں لگائی ہوتی ہیں، اس طرح کے نام وغیرہ لکھے ہوتے ہیں، پھول ایسے چلے گھومے چھوڑ رہے ہیں. تو آپ کو ماشاءاللہ سے ادھر ویل مینرڈ آپ نے بنایا ہوا ہے. یہ کیا اصل مطلب کہ جو اہل روحانیت ہوتے ہیں نا وہ جتنا زیادہ صفائی میں رہیں گے، جسم صاف رہے گا اور آپ کا لباس صاف رہے گا، آپ کی جگہ صاف رہے گی، اتنی اہل روحانیت زیادہ ہوگی. ظاہر بات ہے جیسے جو خوشبو والا ہوتا ہے نا، اچھی خوشبو آپ استعمال کرو گے تو اس کے زیادہ اثرات ہیں. اگر ایک بندہ بری جگہ پہ ہے، بدبو والی جگہ پہ، اس کے ساتھ ثمرات نہیں. کیونکہ ہمارا علم جو ہے تمام قرآنی عمل ہے تو ہم ہر وقت باوجود رہتے ہیں. ظاہر بات ہے جتنے بھی جب ہم عمل کرتے ہیں وہ ہمارے سارے موکلاتی عمل ہوتے ہیں، جناتی عمل ہوتے ہیں اور اس کا تعلق ہوتا ہے قرآن کے ساتھ. ظاہر بات ہے ہم کرتے ہیں جتنا ہم عمل زیادہ کریں گے اتنے ہمارے مضبوط عمل ہوں گے، اتنے روحانیت ہماری زبان ہمارا سارا سسٹم روحانیت کے ساتھ. جیسے لوگوں کو پتہ ہے کہ حضور پاک کی حدیث بھی ہے
یہ صفائی نصف ایمان ہے. پھر بھی لوگ ایسے لوگوں کے پاس پہنچ جاتے ہیں جو گندے مندے بیٹھے ہوتے ہیں, انہوں نے بنائے ہوتے ہیں بال, اس سے پوچھے وہ گیا یہ گیا ایسے کرتے ہیں. یہ تو غلط بات ہے. پھر بھی لوگ ان کے پاس مجمع, ان کے پاس آپ سے زیادہ لوگ جاتے ہیں. یہ کیا چکر ہے سر, اس کو کیسے ختم ہوگا؟ یہ ختم یہ ہوگا. سب سے بڑی چیز ہے ہم لوگوں کو, یہ آپ نے سنا بھی ہوگا, جو نالی ہوتی ہے نا, نالی گندی چیز ہے. آپ یہ چاہو کہ ہم اس گندی چیز سے اپنے جسم کو پاک کر دیں, یہ غلط بات ہے. یہ ہو نہیں سکتا. ایک عام سے مثال ہے, نالی ہے, گندا پانی ہے, اس میں پورے گھر کا پانی کا پانی جاتا ہے. اگر آپ ایک انسان کہے کہ اس سے میں اپنے کپڑے صاف کر دوں گندے پانی سے, وہ صاف نہیں ہوں گے. صاف پانی سے گند صاف ہو سکتے ہیں. تو یہی مثال ہے چھوٹی سی کہ جو ہوتا ہے روحانیت, نوری علم سے ہر کام ہو سکتا ہے, مگر کالے سے کہیں کہ ہمیں فائدہ ہو. سوال سر میرا یہ ہے نا کہ کیسے لوگوں کو روکا جائے؟ اتنا جدید ہو رہا ہے پھر بھی لوگ جو باز نہیں آتے ان کے پاس جا کے پھنستے ہیں, لیکن جب وہ لوٹ جاتے ہیں تو پھر وہ ویلا کرتے ہیں کہ ہمیں لوٹ کے لے گیا. ظاہر بات ہے, میرے پاس بھی آتے ہیں کہ بہت زیادہ بے شمار کے ادارے ہیں, بڑے بڑے بیچارے پریشان ہوتے ہیں, اور میرے پاس آتے ہیں. میں خود الحمدللہ علاج کرتا ہوں, جائز ہدیہ بھی لیتا ہوں. جو لوگ حسب توفیق ہوتے ہیں وہ ان کو خود اپنی خوشی سے میری خدمت کرتے ہیں. جو غریب غربا ہوتے ہیں ان کو میں اپنی جیب سے دیتا ہوں. تو ان کو کوئی بھی چیز ہوتی ہے, جب جس کام میں لالچ آ جائے نا, وہ اس کام میں پھر مزہ نہیں لگا. تو یہی میری درخواست ہے, جو بندے قابل ہوتے ہیں وہ بات کرتے ہیں, سی کرتے ہیں, صاف بات کرتے ہیں, اوپن ہوتے ہیں, سب بات کو گال کے اندر پھیلا نہیں ہوتا. اور میرے پاس ہے, اور آپ کو آپ علم میں اضافے کے لیے بات کروں کہ میرے پاس جتنی بھی فیملی آتی ہے, میں زیادہ تر کوشش کرتا ہوں, ان کو کہتا ہوں اپنے ساتھ محرم کو لے کے آؤ. اکیلا نہیں ملتا. میرا کچھ رول ہوتا ہے, میں ٹائم کے بغیر نہیں ملتا, میں بغیر فیملی کے بھی کسی کو نہیں ملتا. پھر اس کے بعد جو ہوتی ہے بعض اوقات لوگ عام دم والے وہ ہاتھ تک ٹچ کرتے, میں نہیں دور بٹھاتا ہوں. کیوں ظاہر بات ہے, ان چیزوں سے بچا جائے گا نا تو آپ کی تقویٰ, آپ کی روحانیت کے اندر چار چاند لگ جائیں گے, تو جو اللہ کی مدد شامل حال ہوگی. تو یہ جو اہل روحانیت ہوتے ہیں, جناتی عمل کرنے والے جو اچھے لوگ ہوتے ہیں, جو ہر چیز سے پرہیز کرتے ہیں. ہم مثال طور پہ آپ کے چینل کی طرف سے اپنے چاہنے والوں کو اور میں ان کے علم میں اضافہ کر دوں, اپنے معلومات دے دوں. میرے مجھے تقریباً 10-11 سال ہو گیا الحمدللہ. میں ہر سال 41 روزے نفلی عبادت رکھتا ہوں. اس میں یہ ہو جاتا ہے انسان کا تزکیہ نفس, اپنے نفس کو مارنا, نفس کی مشق کرنا. ظاہر بات ہے ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, مایوس لوگ آتے ہیں. اگر ایک مریض آئے جادو والا, جنات والا, اس کا کام نہ ہو, جیسے بیچارہ آیا ویسے ہی چل گیا, وہ تو پھر مزہ نہیں ہوگا. تو کئی لوگ ہوتے ہیں جن کی چھوٹی چھوٹی پریشانی ہوتی ہیں جو خود بھی حل کر سکتے ہیں, لیکن مطلب کاروبار نہیں چل رہا تو وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں, وہ مطلب جو اللہ کی عبادت نہیں کرتے, لیکن بھاگ پڑتے ہیں کہ ہمیں دم کرو, ہمارے لیے دعا کرو. تو ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں یہی دو باتیں محترم نظام بھائی, کیا نام اس کا, بعض جو کیس ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے ہی لیٹ ہوتے ہیں. بعض اوقات ہوتا ہے حاسدین, حسد کرنے والے, نظر لگوانے والے, وہ اپنا جو ہوتا ہے سازش کے ذریعے جادو کروا دیتے ہیں, نظر لگا دیتے ہیں. تو اس کا تو پھر یہ سسٹم ہے, اگر جادو ہے, نظر ہے, تو میں آپ کے چینل کی توسط سے یہ بات ان کو بتاؤں گا کہ اگر آپ حضرات کو کہیں بھی جادو کا مسئلہ ہے, نظر بد کا مسئلہ ہے, یا آپ کا کام رکا ہوا ہے, اٹکا ہوا ہے, تو یہ میرا عمل آپ حضرات 41 دن لگاتار کریں. تو کسی بھی وقت, چاہے صبح کے وقت کریں, چاہے شام کے وقت کریں, اور کرنا نماز کے بعد ہے. اور اس دوران اگر میری مائیں, میری بہنیں, میری بیٹیاں کرنا چاہیں, اگر دوران عمل جو دن دوران نماز چھوٹ جاتی ہے, مثال کے طور پہ 5-7 دن کیا, اس کے بعد نماز چھوٹ گئی, وہ جو 5-7 دن ہے وہ اس دوران عمل نہیں کرنا. جب پاک صاف ہو جائے گا جسم, اس کے بعد آگے والا اسٹیپ پورا کر کے 41 دن پورے کر دینے ہیں. تو آپ حضرات نے روزانہ سورۃ الکوثر کو 111 مرتبہ, اس کے اول اور اس کے آخری 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ کے اپنے اٹکے ہوئے کام کو, رکے ہوئے کاموں کے لیے دعا کر دیں. انشاءاللہ چند دن کے اندر جیسے آپ نے ارادہ کیا کہ 41 دن میں یہ عمل کروں, تو آپ کی 10-8-15 دنوں کے اندر آپ کی جو آپ کا کام رکا ہوا ہے, اٹکا ہوا ہے, چاہے قدرتی ہے یا بندش کی وجہ سے ہے, وہ اللہ کے فضل سے وہ حل ہو جائے گا. اکثر لوگ جو ہیں ان کے عاملوں کے پاس بھاگ پڑتے ہیں, جب اللہ خود کہہ رہا ہے کہ آپ مجھ سے دعا کرو, آپ مجھ سے مانگیں, میں آپ کو عطا کروں گا, تو اللہ کی طرف کیوں نہیں جاتے لوگ, عاملوں کی طرف کیوں بھاگتے ہیں؟
अब ये भाई किसान साहब वो बात तो बहुत दुरुस्त है, हर काम मेरा अल्लाह ही करता है, अल्लाह के अलावा कोई भी करने वाला नहीं है। ठीक हो गया, अल्लाह की ज़ात बहुत बड़ी है। तो अल्लाह ताला कुरान में जी फरमा रहा है इन्न अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक मैं हर चीज़ पे कुदरत रखता हूँ, मैं कादिर हूँ। तो दूसरा ये जो हमारी फील्ड है, हमारी फील्ड के अंदर जिन्नात भी हैं, हमारी फील्ड के अंदर जादू भी है, हमारी फील्ड के अंदर नजर बद भी है, और इनकी वजह से पूरे जिस्म के अंदर कंट्रोल होता है, इनकी वजह से पूरे घर में कंट्रोल होता है, इनकी वजह से पूरे कारोबार में कंट्रोल होता है। यानी इन तीन चीजें बड़ी हैं, इनकी वजह से पूरा घर का या जो भी निज़ाम है धर्म बरम हो जाता है। तो जो हामिल काबिल बंदे होते हैं इस फील्ड में उन्होंने अपने आप को मार के कुछ फैल दिया होता है। जब आम बंदे ठीक है कुरान जी पढ़ेंगे स्वाब मिलेगा, फायदा हो जाएगा, जब अहले रूहानियत के पास जाएंगे वो खाली बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, अगर नजर बद है, जादू है, तो जो भी मसला है वो अल्लाह ताला के हुक्म से वो टूट जाएगा। ये पढ़ेंगे। अच्छा, जो हमारी वीडियो देख रहे हैं खासा इस टाइम, जो भी हजरात हमारी वीडियो देख रहे हैं वो आपसे इलाज करवाना चाहते हैं या आपसे बात करना चाहते हैं, उसका क्या तरीका कार है? आप कैसे मिलते हैं, कैसे यानी कि लोग आपसे कॉन्टैक्ट करते हैं? उसका फैजान भाई मेरा तो ये बात, आप मेरा पूरा लोकेशन आप बता दोगे वीडियो के अंदर। मेरा चैनल है, मेरे 3 चैनल है, मेरा खुद यूट्यूब पे भी मैं हूँ। अपने चैनल का नाम बता दें, क्या नाम है? मेरे एक चैनल का नाम है रूहानी मुआलिज कारी अब्दुल्ला सादिक। इनके चैनल का नाम है रूहानी मुआलिज कारी अब्दुल्ला। तो आप यूट्यूब पे भी सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे भी जो लोग इनसे इलाज करवाने आते हैं उनकी बाकायदा वीडियो रिकॉर्ड की जाती है ताकि सबूत के तौर पे रहे। दूसरा मेरा चैनल है फैजान भाई जिन्नात का बादशाह कारी अब्दुल्ला। तीसरा चैनल है जिन्नात की दुनिया कारी अब्दुल्ला। उसमें ज़्यादा जो लोग मेरे पास आते हैं, हर बंदे की तो वीडियो नहीं बनाई जाती, ना बनाता हूँ। जो लोग इजाज़त देते हैं उनकी मशवरे से इजाज़त से फिर मैं बनाता हूँ कि मैं इसलिए बनाता हूँ कि जो मेरे चाहने वाले, जो मेरे देखने वाले, जो जहाँ गलत लोगों के पास जाते हैं जिनको ना लेना ना देना ना फ़ायदा हो, वो कई साल से खजल हो रहे हैं, तो अगर मेरी वीडियो देखें तो अगर मुझसे इलाज करवाना चाहें, मैं ये कहता हूँ कर भला होगा भला भलेगा भला भला, लोगों का ईमान भी बच जाए, जान भी बच जाए, पैसा भी बच जाए और वो ठीक भी हो जाए, अल्लाह भी राजी हो जाए। तो वहाँ मेरे चैनल पे भी जाकर विजिट कर सकते हैं। अच्छा कार साहब, हमने सुना है कि आपको जिस शहर में आप जहाँ पे रहते हैं इनके शहरियों की जानिब से आपको एक अमन अवार्ड भी दिया गया है, तो वो अवार्ड भी हमें दिखाएं और ये क्यों अवार्ड आपको मिला है ये भी हमें बताएं। ये फैजान भाई अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ से जब से हूँ एक अमन का पैगाम दे रहा हूँ जी जी कि हर हमारे शहर के अंदर अमन हो, भाईचारा हो, प्यार हो, मोहब्बत हो, सब आपस में भाई भाई हैं, प्यार से रहें, जिसकी बिना पर हमें अलीपुर के दोस्तों ने मुझे अमन का अवार्ड दिया है। जी जी, तो ये अमन का अवार्ड है, उन्होंने मुझे अमन का अवार्ड दिया है। देखिए दोस्तों, ये कर साहब को अमन का अवार्ड जो मिला है अलीपुर चट्ठा की जानिब से, तो ये कर साहब का प्यार है, लोगों का प्यार है कर साहब के साथ, जो आप देख सकते हैं। तो आखिर में आप क्या पैगाम देना चाहेंगे लोगों को? पैगाम यही कहना चाहेंगे कि सबसे पहली बात है कि हमें अल्लाह पे यकीन करना चाहिए। अल्लाह बहुत बड़े, अल्लाह बादशाहों के बादशाह है। दूसरा ये है कि जहाँ आपके चैनल की तरफ से मैं ये बात कहूँ कि नमाज को कभी ना छोड़े। नमाज जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है, और नमाज हमारे लिए जन्नत में लेके जाने का एक जरिया है बहुत बड़ा। तो अगर हम नमाज पढ़ेंगे, पाबंदी से कुरान की तिलावत करेंगे, अल्लाह ताला हमें दुनिया में भी कामयाब करेंगे, आखिरत में हमेशा हमेशा के लिए हमें कामयाबियाँ देंगे। और दूसरा ये है कि ये जो रूहानी बीमारियाँ हैं ये ज़िंदगी में आती जाती रहेंगी। जिस्मानी बीमारियाँ हैं, रूहानी बीमारियाँ हैं, मगर रूहानी बीमारियाँ अगर हों या उसका काबिल बंदे का इंतखाब करें। आम फल्लू मल्लू बंदों के पास जो आम लोगों को इकट्ठा करके बैठे हुए हैं उनसे परहेज करें। जो काबिल बंदे हैं, स्किल के स्पेशलिस्ट हैं, चाहे रूहानी हैं या चाहे जिस्मानी भी हैं, आम कंपाउंडरों के पास जाएँ ना, अपना पैसा भी ना ज़ाया करें, अपना टाइम भी ज़ाया ना करें। जैसे पंजाबी की मिसाल है नीम हकीम जान खतरा। तो बाद औक़ात मेरे पास फैजान भाई ऐसे भी केस आए हैं कि जो आम उनके कंपाउंडरों के पास जाते हैं वो सीधे उल्टे वजीफे बताते हैं। जब वो वजीफे करते हैं तो वो पागल हो जाते हैं, दिमागी पागल हो जाते हैं। जब मेरे पास आ जाते हैं तो जब उनका मैं तशरीफ करता हूँ, देखता हूँ कि भाई इन्होंने सीधे उल्टे वजीफे किए, किसी ने करवाए, तो दिमाग उनका पागल हो गया। तो इसलिए अल्लाह पे यकीन रखें, नमाज पढ़ें और इलाज कराते वक्त किसी अच्छे मुआलिज का इंतखाब करें। अल्लाह ताला सब कामयाब और नासर हो। मेरी पहचान, मेरा पाकिस्तान। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि
वबरकातुहू। جی دوستو، تو آپ نے قاری عبداللہ صاحب کی گفتگو سنی ماشاءاللہ۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں تو آپ سب سے پہلے کسی اچھے MBBS ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ اگر پھر آپ کو کچھ زیادہ مسئلہ ہے تو پھر کسی اتھینٹک جو عامل ہوتے ہیں، جو دم کرنے والے ہوتے ہیں یا جو اس فیلڈ میں ہوتے ہیں، ان سے رابطہ کریں۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ۔